पाकिस्तान सऊदी अरब ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। दोनों ममालिक के दरमियान दिफाई मुआहदा तय पा गया। एक मुल्क के खिलाफ जारी है, दोनों मुल्कों के खिलाफ तसव्वुर होगी। दोनों मुल्क एक दूसरे का दिफा करेंगे। मुआहदे का मकसद दोनों मुल्कों में दिफाई ताउन को फिरोग देना है। मुश्तरका एलामिये में कहा गया कि सऊदी अरब और पाकिस्तान की 8 दहाइयों पर मुहित तारीखी शराकतदारी है। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर ने मुआहदे की कामयाबी में कलीदी किरदार अदा किया। पाकिस्तान हरमैन शरीफैन के तहफ़्फ़ुज़ में सऊदी अरब का पार्टनर बन गया। मुआहदा दहाइयों पर मुहित फौजी ताउन, मुश्तरका मशकों और दिफाही ताल्लुकात को स्ट्रेटेजिक शराकतदारी में ढालता है। मौजूदा और मतवक्के खतरात और चैलेंजेस के तनाजुर में ये मुआहदा दिफा को मजबूत बनाएगा। इससे खित्ते में अमन और आलमी सलामती को फिरोग मिलेगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान ने स्ट्रेटेजिक बाहमी मुआहदे पर दस्तखत किए। वज़ीर-ए-आज़म की सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात। दोनों रहनुमाओं का दो तरफा ताल्लुकात और दीगर अहम उमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान सऊदी अरब ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का तफसीली जायजा। मुलाकात में कतर पर इसराइली हमले की मजम्मत। सऊदी वली अहद का कहना था मसला फ़लस्तीन का हल नागुज़ीर है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा मसला फ़लस्तीन पर सऊदी अरब के साथ है। वज़ीर-ए-आज़म का खादिमुल हरमैन शरीफैन के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। मुलाकात में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ और वज़ीर खजाना भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करने के बाद जनेवा पहुंचे। शहबाज शरीफ जनेवा में नवाज शरीफ की इयादत के लिए रुके थे। कुछ घंटे जनेवा में क़याम के बाद शहबाज शरीफ बरतानिया के 4 रोज़ा दौरे पर लंदन पहुंच गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ इतवार को अमरीका रवाना हो जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म का सऊदी अरब में मिसाली इस्तकबाल। सऊदी जंगी तैयारों ने वज़ीर-ए-आज़म के जहाज़ को हिफाजती हिसार में लिया। शाही दीवान कसर यमामा पहुंचने पर वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने खैर मकदम किया। वज़ीर-ए-आज़म का सऊदी शाही प्रोटोकॉल के साथ घुड़सवारों ने इस्तकबाल किया। मुसल्लह अफवाज के दस्तों ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म का सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की जानिब से शानदार इस्तकबाल पर इज़हार तशक्कुर। शहबाज शरीफ ने समाजी राब्ते की वेबसाइट पर पैगाम में कहा वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से निहायत खुशगवार और मुफीद गुफ्तगू हुई। पाकिस्तान और सऊदी अरब बरादराना ताल्लुकात की तारीख में अहम मोड़ पर। दोनों मुल्क दुश्मन के सामने सफ़े आरा और शाना बशाना। मुश्तरक दुश्मन के मुकाबले सारी उम्मत मुत्तहिद होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद, मुस्लिम उम्मा पाइंदाबाद। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का पैगाम। सऊदी अरब और पाकिस्तान जारे के मुकाबिल यकजां। सऊदीया और पाकिस्तान एक ही सफ में हमेशा और अब तक साथ हैं। सऊदी वज़ीर दिफा का एक्स पर उर्दू में पैगाम। पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान मुआहदे ने पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में नई जान डाल दी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में एक और तारीख साज दिन दौरान ट्रेडिंग 100 इंडेक्स में 1900 पॉइंट्स का इजाफा देखा गया। इंडेक्स 1,58,000 की हद अबूर कर गया। 100 इंडेक्स 1,775 पॉइंट्स से इजाफे से पहली बार 1,57,953 पॉइंट्स के रिकॉर्ड सतह पर बंद। सोने की कीमतों में इस्तेहकाम रहा। फी तोला सोना बगैर किसी तब्दीली के 3,88,600 रुपये पर बरकरार रहा। मुल्की मजमूई ज़र मुबादला ज़खायर में 5 करोड़ 48 लाख डॉलर का इजाफा हुआ। 19 अरब 73 करोड़ 60 लाख डॉलर पर पहुंच गए। स्टेट बैंक ज़खायर 2 करोड़ 10 लाख डॉलर इजाफे से 14 अरब 35 करोड़ 70 लाख डॉलर हो गए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का दौरा चीन। सदर आसिफ अली जरदारी से सेक्रेटरी कम्युनिस्ट पार्टी सिंकियांग की मुलाकात। सदर आसिफ अली जरदारी से मुलाकात में गवर्नर सिंकियांग भी मौजूद थे। सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा चीन के अवाम की यकजहती और सिंकियांग की तरक्की मुतासिर कुन है। पाकिस्तान और चीन की दोस्ती वक्त की आजमाइश पर पूरी उतरी है। चीन के साथ बेहतरीन ताल्लुकात पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का अहम सतून है। सदर आसिफ अली जरदारी का उरुमची में सिंकियांग इस्लामिक इंस्टीट्यूट का दौरा। इंस्टीट्यूट के सदर ने आसिफ अली जरदारी को खुशामदीद कहा और ब्रीफिंग दी। इंस्टीट्यूट में कुरान, हदीस, फिक्र, अरबी और दीगर असली मज़ामीन पढ़ाए जाते हैं। सदर आसिफ अली जरदारी ने इंस्टीट्यूट की खिदमत को सराहा। पाक चीन इल्मी और सकाफती तबादलों की अहमियत पर जोर दिया।
امریکہ اور برطانیہ کے درمیان تجارتی معاہدہ طے. امریکی صدر ٹرمپ اور کیئر سٹارمر نے تجارتی معاہدے پر دستخط کیے. برطانوی وزیر اعظم نے نیوکلیئر توانائی پر معاہدے کا اعلان کیا. مشترکہ پریس کانفرنس میں ٹرمپ نے کہا ٹیکنالوجی معاہدہ دونوں ممالک کے لیے فائدہ مند ہے. سرمایہ کاری اور روزگار کے مواقع میں اضافہ ہوگا. ہم برطانیہ کے ساتھ تجارت کو بڑھانے کے لیے پرعزم ہیں. امریکی صدر نے دونوں ملکوں کی معیشتوں میں تعاون بڑھانے کا وعدہ کیا. کیئر سٹارمر نے کہا کہ امریکہ برطانیہ کا سب سے بڑا تجارتی شراکت دار اور اہم اتحادی ہے. امریکہ کے ساتھ تجارتی حجم $250 ارب تک پہنچ گیا. یوکرین جنگ کا خاتمہ چاہتے ہیں. دونوں رہنماؤں کی روسی جارحیت کی مذمت. کیئر سٹارمر کا غزہ میں انسانی جانوں کے ضیاع پر شدید اظہار تشویش. ٹرمپ نے کہا فلسطین کو ریاست تسلیم کرنے پر برطانوی وزیر اعظم سے متفق نہیں. ہم غزہ میں فوری جنگ بندی اور امن کی حمایت کرتے ہیں. دونوں رہنماؤں نے غزہ میں انسانی بحران ختم کرنے پر اتفاق کیا. صدر ڈونلڈ ٹرمپ برطانیہ کے ریاستی دورے کے دوسرے روز چیکرس پہنچے. صدر ٹرمپ اور برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کی ملاقات ہوئی. سیکیورٹی فورسز کا بلوچستان کے ضلع خوزدار میں آپریشن فائرنگ کے تبادلے میں فتنہ. ہندوستان کے 4 دہشت گرد ہلاک. مارے گئے دہشت گردوں سے اسلحہ اور گولہ بارود برآمد. ISPR کے مطابق علاقے میں موجود دیگر دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے کلیئرنس اور سینیٹائزیشن آپریشن جاری ہے. دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک کارروائیاں جاری رہیں گی. وفاقی وزیر داخلہ کا خوزدار آپریشن پر سیکیورٹی فورسز کو خراج تحسین. محسن نقوی نے کہا قوم فورسز کے شانہ بشانہ کھڑی ہے. کینسر کے علاج کے لیے نئی تاریخ رقم. پنجاب پھر بازی لے گیا. پاکستان اور پنجاب میں تاریخ کے پہلے جدید کوابلیشن کینسر ٹریٹمنٹ کا آغاز. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے میو ہاسپٹل میں پاکستان کے پہلے سرکاری کوابلیشن سینٹر کا افتتاح کر دیا. مریم نواز نے سرجیکل وارڈ میں پہلی مشین کا معائنہ کیا. پنجاب میں 5 مزید کوابلیشن مشینیں منگوانے کا حکم. مریم نواز کی ڈاکٹرز اور پیرامیڈیکل سٹاف سے ملاقات شاباش تھی. وزیر اعظم پنجاب کی ٹریٹمنٹ کے بعد صحت یاب ہونے والے 5 مریضوں سے بھی ملاقات. مریضوں نے مریم نواز کا شکریہ ادا کیا اور انہیں محسن قرار دیا. مریم نواز نے تقریب سے خطاب میں کہا مستحق مریضوں کا کینسر کا علاج 100% فری ہوگا. مستحق مریضوں کے علاج کے اخراجات پنجاب حکومت ادا کرے گی. کینسر کے مریضوں کو علاج کی جدید سہولیات کی فراہمی ترجیح ہے. 2 مریضوں کا جدید ٹیکنالوجی سے کامیاب آپریشن کیا جا چکا. جدید ٹیکنالوجی سے کینسر کے مریضوں کے لیے امید کی کرن پیدا ہوئی. کینسر کے علاج کی ایسی جدید ٹیکنالوجی بھارت میں بھی نہیں ہے. میں پاکستان کے عوام سے اور خصوصاً پنجاب کے عوام سے بہت خوشی کے ساتھ اطمینان کے ساتھ یہ بات شیئر کرنا چاہتی ہوں کہ نہ صرف یہ کہ اس ٹیکنالوجی کو پاکستان لانے میں اور اس ٹیکنالوجی کو یہاں پر اس کا آغاز کرنے میں پنجاب نے لیڈ لیا ہے، بلکہ پاکستان میں صرف پاکستان میں نہیں، نہ انڈیا میں، نہ پورے کہیں سب کانٹیننٹ میں، یہ چائنا کے علاوہ اس خطے میں یہ علاج ہے ہی نہیں. اس کا لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا. جلال پور پیروالا میں دریائے ستلج کی تباہ کاریاں. سیلابی ریلا موٹر وے انٹرچینج سے سوئی والا تک پھیل گیا. M5 ملتان انٹرچینج سے جھانگڑا انٹرچینج تک تاحال بند. موٹر وے M5 کو مزید نقصان پہنچانے والے دریائے ستلج کے سیلابی ریلے کو دریائے چناب میں ڈالنے کی تجویز زیر غور. جلال پور شہر کے مشرق طرف موجود دریائے ستلج کے سیلابی ریلے سے شہر کے حفاظتی بند کو بھی نقصان کا خدشہ. جلال پور شہر کو بچانے کے لیے موٹر وے انٹرچینج کے قریب ڈالے گئے شگاف کا پانی لودھرا کے 4 موضع جات میں داخل. جلال پور انٹرچینج اور اڈا چوکرا تک 12 کلومیٹر سڑک زیر آب. لودھرا اور جلال پور کا زمینی راستہ منقطع. مونسون کا 11واں اسپیل. اسلام آباد کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے. موسم خوشگوار. خانپور، ہزارہ اور ہری پور میں بھی بارش. نشیبی علاقے زیر آب. مظفر آباد اور گرد و نواح میں بارش نے موسم دل فریب بنا دیا. لاہور کے مختلف علاقوں میں بھی بادل جم کر برسے. کہیں ہلکی کہیں تیز بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری. مونسون کا رواں اسپیل کل تک جاری رہے گا. لاہور، راولپنڈی، اسلام آباد، گجرات، گوجرانوالہ میں بارش کا امکان.
ریکوڈک معاہدوں بارے بڑی پیشرفت ECC نے حتمی معاہدوں کی منظوری دے دی وزارت ریلوے اور ریکوڈک مائننگ کمپنی کے درمیان ریل ڈیولپمنٹ معاہدہ منظور $390 ملین کی برج فائننسنگ سے 1350 کلومیٹر طویل ریلوے ٹریک بچھایا جائے گا ریکوڈک کی معدنیات بلوچستان سے برآمد کرنے کے لیے ریل منصوبہ اہم قرار وزارت خزانہ اور ریلوے کو آئندہ سال مارچ تک ECC کو رپورٹ پیش کرنے کا حکم وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے ECC اجلاس میں کہا ریکوڈک منصوبہ بلوچستان کی معاشی تصویر بدل دے گا منصوبہ روزگار کے مواقع اور انفراسٹرکچر میں ترقی لائے گا ریکوڈک سے خطے میں طویل المدتی سماجی اور معاشی فوائد حاصل ہوں گے غزہ میں اسرائیلی فوج کے زمینی اور فضائی حملے شدت اختیار کر گئے غزہ میں 24 گھنٹوں کے دوران 102 فلسطینی شہید درجنوں زخمی غزائی قلت سے 147 بچوں سمیت 435 فلسطینی جان کی بازی ہار گئے غزہ میں شہداء کی مجموعی تعداد 65,141 ہو گئی 1,65,925 زخمی ہو چکے شہری آبادی کو نشانہ بنانے پر انسانی حقوق کی تنظیموں کا اظہار تشویش کہا اسرائیلی حملے انسانی بحران کو مزید سنگین بنا رہے ہیں